नवाज शरीफ की चौधरी शुगर मिल्स केस में तिब्बी बुनियादों पर जमानत मंजूर। लाहौर हाईकोर्ट ने फैसला सुना दिया। नैब ने दरखास्त की मुखालिफत नहीं की। अदालत का 1-1 करोड़ रुपए के 2 मसलके जमा करवाने का हुक्म। नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स अदालत में पेश की गई। अदालत ने मेडिकल बोर्ड के सरबराह से सवाल किया कि क्या नवाज शरीफ की जान खतरे में है। डॉक्टर महमूद अयाज ने जवाब दिया, जी हां, नवाज शरीफ की तबीयत तशवीशनाक है। अदालत ने मेडिकल रिपोर्ट देखने के बाद नवाज शरीफ की जमानत मंजूर कर दी। अल अजीजिया केस में 7 साल कैद की सजा काटने वाले नवाज शरीफ की सजा मुअत्तली की दरखास्त की समाअत मंगल तक मुलतवी। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने नवाज शरीफ की तफसीली मेडिकल रिपोर्ट तलब कर ली। डॉक्टर्स ने अदालत को बताया कि प्लेटलेट्स में कमी की वजूहात का इल्म नहीं हो सका। फिलहाल उन्हें सफर की इजाजत नहीं दी जा सकती। जस्टिस मोहसिन नकयानी ने इस्तफसार किया कि क्या ये जानलेवा बीमारी है। इस पर डॉक्टर ने बताया कि अगर इलाज ना हो तो ऐसी ही बात है। जस्टिस मोहसिन नकयानी ने कहा कि मरीज का इलाज के हवाले से मुतमईन होना जरूरी है। नवाज शरीफ को अल अजीजिया केस में एहतसाब अदालत ने 7 साल कैद की सजा सुनाई है। सर्विसेज अस्पताल में नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स 22,000 तक पहुंच गए हैं। ब्लड प्रेशर और शुगर का लेवल ज्यादा। नवाज शरीफ को स्टेरॉइड्स दिए जा रहे हैं जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर और शुगर बढ़ जाती है। साबिक वजीर आजम को एक्यूट ITP नाम की बीमारी की तशखीस। बीमारी की वजह अभी तक मालूम नहीं हो सकी। मेडिकल बोर्ड में शामिल प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर सुल्तान शमसी का कहना है कि ये बीमारी आमतौर पर बच्चों में होती है, काबिल इलाज है। इत्मीनान की बात है कि नवाज शरीफ को कैंसर नहीं है। मरियम नवाज को भी सर्विसेज अस्पताल पहुंचा दिया गया। उन्हें वालिद नवाज शरीफ के साथ वाले कमरे में रखा गया है। जराये के मुताबिक अस्पताल में मरियम नवाज के मुख्तलिफ टेस्ट किए गए हैं। गुज़श्ता रोज गवर्नर पंजाब ने कहा था कि वजीर आजम ने मरियम नवाज की तबीयत खराब होने की वजह से उन्हें भी वालिद के साथ अस्पताल में रखने की हिदायत की है। लाहौर हाईकोर्ट ने मरियम नवाज की दरखास्त से जमानत पर समाअत। नैब वकील ने बताया कि मरियम नवाज को तबीयत नासाज होने पर अस्पताल में दाखिल किया गया। बीमार वालिद से उनकी मुलाकात भी करवाई गई। अदालत ने सवाल किया कि क्या आप मरियम नवाज की दरखास्त से जमानत की मुखालिफत करते हैं। नैब के वकील ने कहा कि ऐसा कोई कानून नहीं है कि तीमारदारी के लिए किसी को जमानत दी जाए। मरियम नवाज की जमानत की दरखास्त पर पीर को जवाब तलब। वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद का कहना है कि नवाज शरीफ की तबीयत खराब होती है तो बाहर जाने के रास्ते खोलने की कोशिश होती है। आसिफ जरदारी नवाज शरीफ से ज्यादा बीमार हैं। इमरान खान से कहा था कि इन्हें छोड़ दो, जाने दो। अगर आज वो NRO दे दे तो सारी तहरीकें ठुस हो जाए, लेकिन इमरान खान कहते हैं कि नहीं छोड़ूंगा। शहबाज शरीफ ने कहा है कि नवाज शरीफ की जमानत पूरी कौम के लिए खुशी की लहर है। नवाज शरीफ इस वक्त शदीद किस्म की बीमारी में मुब्तला है। कल तक मरज की तशखीस नहीं हो सकी थी। डॉक्टर्स अभी तक मरज की वजह तक 100% नहीं पहुंच सके। डॉक्टर्स पूरी कोशिश कर रहे हैं। पीर को मरियम नवाज की जमानत की दरखास्त पर समाअत होगी। कौम उनके लिए भी दुआ करे। हुकूमती वज़रा और मुशीरों का अंदाज बयान इंतहाई नामुनासिब और कौम के दिल जख्मी कर रहा है। सियासी मुखालिफिन की बीमारियों और रंज का मजाक उड़ाने वाले ना भूले कि वक्त बदल जाता है। हुकूमत की तर्जुमान फिरदौस आशिकाबाद ने कहा है कि नवाज शरीफ की सेहत पहली तरजीह है, सियासत दूसरी। सियासी रिश्ते बनते टूटते रहते हैं, इंसानी रिश्ता बरकरार रहता है। हमें किसी की बीमारी पर सियासत नहीं करनी। आसिफ अली जरदारी अगर समझते हैं कि उनकी सेहत का मामला है तो अदालत में दरखास्त दें। अदालत आजाद है, हुकूमत कोई रखना नहीं डालती। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी और अपोजिशन जमातों की रहबर कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात का पहला दौर खत्म। वक्फे के बाद 10:30 बजे दूसरी बैठक होगी। मुश्तरका न्यूज कॉन्फ्रेंस में हुकूमती कमेटी के सरबराह परवेज खटक ने कहा कि बातचीत बहुत अच्छे माहौल में हुई। कुछ तजावीज अपोजिशन ने दी, कुछ हुकूमत ने दी। अपोजिशन की रहबर कमेटी के कन्वीनर अकरम दुर्रानी ने कहा है कि हुकूमती कमेटी ने आला सतह पर मशावरत के लिए वक्त मांगा है।
آزادی مارچ کے قافلوں کو ممکنہ طور پر روکنے کے لیے کنٹینرز کی پکڑ دھکڑ. فیصل آباد میں انتظامیہ اور پولیس نے شہر کے خارجی راستوں پر کنٹینرز پہنچانا شروع کر دیے. موٹر وے کمال پور انٹرچینج اور ڈیوٹی والا انٹرچینج پر کنٹینرز پہنچا دیے گئے. کراچی میں پکڑے گئے کنٹینرز کی تعداد 10,000 ہو گئی. گڈز ٹرانسپورٹرز کے رہنما کے مطابق کراچی پورٹ کے لیے ایکسپورٹ کنٹینرز کی آمد رک گئی ہے. لوگوں نے کنٹینرز پکڑے جانے کے خوف سے تجارتی مال کی ترسیل بہت کم کر دی ہے. مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ حکومت کے ہتھ کنڈوں کی وجہ سے مذاکرات کی کامیابی مشکل ہے. ہم پیدل چلیں گے اسلام آباد کی طرف چاہے سڑک 1 مہینے بند رہے. وزیر اعظم کا سانحہ ساہیوال میں ملوث 6 پولیس اہلکاروں کی بریت پر تشویش کا اظہار. استغاثہ کی خامیوں کی تحقیقات اور ان کی نشاندہی کے لیے اعلیٰ سطح کی کمیٹی کا تقرر کرنے کی ہدایت. پنجاب حکومت نے سانحہ ساہیوال کے فیصلے کو چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا. وزیر قانون پنجاب بشارت راجہ کا کہنا ہے کہ سانحہ ساہیوال کیس کے عدالتی فیصلے سے عوام اور حکومت مطمئن نہیں. وزارت خزانہ کا کہنا ہے کہ رواں سال زیادہ قرضہ طویل مدتی بنیادوں پر لیا گیا ہے. مارکیٹ کا اعتماد بحال ہو رہا ہے. رواں سال بجٹ خسارہ 3600 ارب روپے رہے گا, جسے پورا کرنے کے لیے بیرونی ذرائع سے 2400 ارب روپے حاصل کیے جائیں گے. رواں سال مقامی قرضوں کی شرح کم ہے. مقبوضہ کشمیر میں آج 82ویں روز بھی سب کچھ بند, کاروباری زندگی معطل, مواصلاتی رابطے منقطع. اس جمعے کو بھی قابض بھارتی فوج نے سری نگر کی جامع مسجد سمیت تمام بڑی مساجد میں کشمیریوں کو نماز جمعہ ادا نہیں کرتی. بھارتی ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی LOC پر جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی پر احتجاج. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارتی افواج نے LOC کے شاہکوٹ اور کھوئیرٹا سیکٹر پر گزشتہ روز بلا اشتعال فائرنگ کی, جس سے 3 شہری شہید اور 1 بچہ زخمی ہوا. کراچی کے علاقے ناظم آباد میں ڈکیتوں نے شادی ہال کے بکنگ آفس کے عملے کو لوٹ لیا. ملتان میں موبائل فون شاپ میں ڈکیتی کی واردات. نقاب پوش ڈاکو دکان کے مالک سے قیمتی موبائل فون اور نقدی چھین کر فرار. بنگلہ دیش کی عدالت نے طالبہ نصرت جہاں کو تیل چھڑک کر زندہ جلا دینے کے الزام میں 16 افراد کو موت کی سزا سنا دی. طالبہ نے اپنے استاد پر جنسی ہراسانی کا الزام لگایا تھا. شکایت کے 5 دن بعد ہی طالبہ کو زندہ جلا دیا گیا. چیئرمین FBR شبر زیدی کا کہنا ہے کہ شناختی کارڈ کی شرط ختم کرنے کی کوئی تجویز زیر غور نہیں. FBR اپنی پوزیشن پر قائم ہے. 50,000 کی خریداری پر شناختی کارڈ کی شرط پر نرمی نہیں برتی جائے گی. یوٹیلیٹی سٹورز اپنے نام سے تیار کردہ گھی فروخت نہیں کر سکتے. غیر معیاری گھی کی فروخت توہین عدالت ہوگی. سپریم کورٹ کا حکم. جسٹس گلزار احمد نے ریمارکس دیے ہیں کہ یوٹیلیٹی سٹورز والے لوگوں کی فلاح کا کوئی کام نہیں کرتے, یہ صرف اپنے ملازمین کی فلاح کرتے ہیں. نیشنل T20 کپ کا فائنل ناردرن پاکستان نے جیت لیا. بلوچستان کی ٹیم کو 52 رن سے شکست کا سامنا کرنا پڑا. 60 رنز کی جارحانہ اننگز کھیلنے والے عمر امین فائنل کے ہیرو بنے. محمد رضوان ٹورنامنٹ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے. تھائی لینڈ سے وطن واپس آنے والی ویمنز ہاکی ٹیم کے کوچ حسن کو کراچی ایئرپورٹ پر کسٹم حکام نے تحویل میں لے لیا. آٹو پارٹس اور 100 کلو پان قبضے میں لے لیے. لاکھوں روپے مالیت کا یہ سامان کھلاڑیوں کے ٹکٹس پر بک کروایا گیا. کوچ اور کھلاڑی کہتے ہیں کہ کراچی یونیورسٹی کی ہاکی ٹیم ہے. کراچی یونیورسٹی کا ٹیم سے اظہار تعلق. ایک بار پھر سیدھا کھیلے ہیں, اس بار لانگ آف کے اوپر سے. ایک اور فل ٹاس. فیلڈر انٹرسٹڈ ہیں لیکن گیند ان کے اوپر سے نکل گئی. اینڈ دیٹس میگنیفیسنٹ شاٹ. دیٹس a good shot, picking the length. Oh, it's bowling first delivery. What a delivery by اویس نیشنل T20 کے کامیاب ترین بیٹسمین. 7 میچز میں 276 رنز بنائے.
آصف علی کے سب سے زیادہ 19 چھکے. سہیل تنویر بولر نمبر 1, 7 میچز میں 14 شکار کیے. At first, then the bat gone for the appeal. Sarfraz feels that there is a strong case. Right, they've gone for a review. So the case here to study for the third umpire is bat. شاداب خان انگلش T20 بلاسٹ کا حصہ بن گئے. اگلے سال سرے کاؤنٹی کی نمائندگی کریں گے. پاکستان ویمن کرکٹ ٹیم کی سابق کپتان ثنا میر کے لیے امریکہ میں ایشین گیم چینجر ایوارڈ. پاکستان اور بنگلہ دیش کی ویمن ٹیمز کے درمیان پہلا T20 میچ کل قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلا جائے گا. پاکستان ویمن کرکٹ ٹیم پہلی مرتبہ قذافی اسٹیڈیم میں انٹرنیشنل میچ کھیلے گی. لاہور قلندرز کے بیٹل آف قلندرز کے لیے تینوں سرپرائز کل لاہور میں شروع ہوگی. ایشیا ہاؤس لندن میں مصور وہاب جعفر کے فن پاروں کی نمائش. رنگون والا فاؤنڈیشن کے تحت منعقدہ تقریب کا افتتاح پاکستانی ہائی کمشنر نفیس زکریا نے کیا. آصف رنگون والا کا مصور وہاب جعفر کو زبردست خراج تحسین. مائیکروسافٹ کے بانی بل گیٹس دنیا میں سب سے امیر شخص بن گئے. امریکی ٹیکنالوجی کمپنی ایمیزون کے بانی جیف بیزوس دنیا کے امیر ترین شخص کے ٹائٹل سے محروم. شیئرز میں 7% کا نقصان دوسرے نمبر پر لیا ہے. سردوں میں غیر ملکی سیاحوں کی کایاکنگ دریا کے ساتھ قراقرم ہمالیہ اور ہندوکش کے حسین نظاروں کا لطف اٹھائیں. اور چین میں ٹرک بیریئر سے جا ٹکرایا, دوسری کار بھی زد میں. السلام علیکم. جیو نیوز کے ساتھ میں ہوں